Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ناظرین ایک بار پھر سے سچے واقعات نام کی سیریز کے نوے ایپیسوڈ میں آپ تمام احباب کا تمام ناظرین کا مردوں اور عورتوں کا استقبال ہے میں آپ تمام کو خوش آمدید کہتا ہوں آج کے اس ایپیسوڈ میں انشاءاللہ آپ کے سامنے اللہ رب العالمین کے ایک نبی ایک پیغمبر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا جائے گا ان کی زندگی کے کچھ لمحات آپ کے سامنے ذکر کرنے کی کوشش کی جائے گی اللہ رب العالمین نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی اور رسول بنا کر بھیجا اور قرآن مجید کے اندر کئی مقامات پر ان کا تذکرہ کیا ایک جگہ اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا کہ ہم نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی قوم کی طرف نبی اور پیغمبر اور رسول بنا کر بھیجا تو وہ وہاں پر 1000 سال رہے اللہ خمسین عامہ سوائے 50 سال کے یعنی 950 سال تک حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم میں رہے تبلیغ کرتے رہے اللہ رب العالمین کی طرف بلاتے رہے لیکن نتیجہ کیا ہوا فَآخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے اوپر ان کی بات نہ ماننے کی وجہ سے اللہ نے طوفان بھیجا اور ان کے ظلم کی وجہ سے اللہ نے انہیں ہلاک اور برباد کر دیا اس واقعے کی تفصیل کیا ہے اللہ رب العالمین نے سورہ ہود کے اندر تفصیل کے ساتھ ذکر کیا ہے آئیے میں چند چیزیں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ ہم نے حضرت نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا انہوں نے اپنی قوم میں اعلان کیا إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ کہ میری قوم کے لوگو میں تمہیں ڈرانے والا ہوں سمجھانے والا ہوں تمہیں اللہ کا خوف دلانے والا ہوں ان اعبدوا الله واتقوه واطيعون کہ تم اللہ کی عبادت کرو اس کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو میری بات مانو ایک جگہ فرمایا اللہ تعبدوا الا الله صرف اللہ کی عبادت کرو انی اخاف علیکم عذاب یوم علیم میں تمہیں دردناک عذاب سے ڈراتا ہوں اللہ رب العالمین کا خوف دلاتا ہوں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے ان کی بات کو تسلیم نہیں کیا بلکہ الٹا اس سماج کے اس علاقے کے بڑوں نے جواب دیا ما نراک الا بشرا مثلنا اے نوح علیہ السلام اے نوح ہم آپ کو ایک انسان سمجھتے ہیں آپ ہماری طرح ایک انسان ہیں آپ میں خوبی کیا ہے کمال کیا ہے جیسے ہم انسان ہیں ویسے آپ بھی انسان ہیں وما نراک اتبعك الا الذين هم اراذلنا بادی الرائی اور حقارت آمیز لہجے میں نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے ان لوگوں نے کہا کہ آپ کی اتباع آپ کی پیروی آپ کو فالو کرنے والے یہ صرف قوم کے غریب لوگ ہیں دبا کچلا طبقہ ہے آج تک کسی مالدار نے کسی صاحب حیثیت نے آپ کی بات نہیں مانی آپ کی دعوت کو قبول نہیں کیا بل لظنکم کاذبین ہمیں یہ لگتا ہے کہ آپ تو جھوٹے ہیں آپ غلط باتیں مارکیٹ میں معاشرے میں سماج میں پھیلاتے ہیں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی محبت سے کہا یا قومی لا اسألکم علیہ مالا اے میری قوم کے لوگو میں اپنی اس دعوت پر تم سے مال نہیں مانگتا ان اجری الا علی اللہ میرا معاملہ میرا اجر اور میرے کام کی نیکی تو اللہ کے ذمہ ہے وَيَا قَوْمِ مَنْ يَنصُرُنِي مِنَ اللَّهِ إِن تَرَدْتُهُمْ
اور جہاں تک ان غریب اور فقیر لوگوں کی بات ہے جو میری اتباع کرتے ہیں میری پیروی کر رہے ہیں اگر میں ان کی مدد نہ کروں یا قومی من ینصرنی من اللہ ان طردتہم کہ کون میری مدد کرے گا اللہ رب العالمین کے علاوہ اس کے سوا اگر میں ان غریب لوگوں کو چھوڑ دوں اس کے بعد کہا ولا اقول لكم عندي خزائن الله میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں ولا اعلم الغیب نہ ہی میں غیب کا علم رکھتا ہوں ولا اقول للذین تزدری اعینکم لن یؤتیہم اللہ خیرا کئی حوالوں سے قوم کے لوگوں کو سمجھایا انہیں دعوت دی انہیں اللہ کے دین کی طرف بلایا بلکہ سورہ نوح کے اندر اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے کہ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں کو سمجھایا اور انہیں دعوت دی اللہ رب العالمین کی طرف بلایا اور کہا کہ اے اللہ وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعْلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا کہ اے اللہ جب جب میں نے انہیں بات سمجھائی انہیں اعلانیہ بھی سمجھایا تنہائی میں بھی سمجھایا مارکیٹ اور بازار میں بھی سمجھایا گھر گھر جا کر میں نے سمجھایا لیکن جب جب میں نے انہیں دعوت دی کہ اے اللہ تو انہیں معاف کر دے اے اللہ ان کی مغفرت کر دے تو انہوں نے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لی اور اپنی ضد پر اڑے رہے ہر دھرمی پر اڑے رہے میری بات نہیں مانی میری اتباع نہیں کی کیا ہوا اللہ رب العالمین کہتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام نے جب یہ سمجھا لیا یہ دعوت دے دی قالوا یا نوح قد جادلتنا فاکثرت جدالنا فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین حضرت نوح علیہ السلام ان سے کہتے تھے کہ اگر تم اللہ کی بات نہیں مانو گے تو تمہارے اوپر اللہ کا عذاب آ جائے گا تو جب یہ ساری باتیں رکھ دی تو قوم کے لوگوں نے کہا اے نوح قد جادلتنا بہت ہو گیا بہت بحث و تکرار ہو گئی فاکثرت جدالنا حد سے پانی سر سے اونچا ہو چکا فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین اگر آپ سچے ہیں اگر آپ کی بات سچی ہے کہ اگر ہم بات نہیں مانیں گے آپ کی تو اللہ آپ کا رب ہمارے اوپر عذاب نازل کر دے گا فاتنا تو لے آئیے عذاب بما تعدنا جس کا آپ ہم سے وعدہ کرتے ان کنت من الصادقین اگر آپ سچے ہیں قال انما یاتیکم به اللہ ان شاء وما انتم بمعجزین فرمایا اگر میرا رب چاہے گا تو وہ عذاب تمہارے اوپر لائے گا اور تم اس کے عذاب سے بچ نہیں سکتے وَلَا يَنفَعُكُمْ نُصْحِي اور اس وقت میری نصیحت کوئی کام نہیں آئے گی اِنْ أَرَدْتُ أَنْ أَنْصَحَ لَكُمْ إِنْ كَانَ اللَّهُ يُرِيدُ أَنْ يُغْوِيَكُمْ اگر اللہ تمہیں ہلاک تمہیں برباد کرنا چاہے تو میری خیرخواہی میری نصیحت اور میری اچھی باتیں تمہارے کسی کام نہیں آنے والی ہوا کیا اللہ رب العالمین آگے فرماتے ہیں وَأُوحِيَ إِلَى نُوحٍ أَنَّهُ لَنْ يُؤْمِنَ مِنْ قَوْمِكَ إِلَّا مَنْ قَدْ آمَنَ فَلَا تَبْتَئِسْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ جب اللہ رب العالمین کو اس بات کا علم ہوا حضرت نوح علیہ السلام کے قوم کے لوگوں کی حرکتوں کو دیکھ کر ان کی باتوں کو سن کر کہ اب یہ لوگ ایمان نہیں لا سکتے تو اللہ کہتے ہیں ہم نے وحی نازل کی حضرت نوح علیہ السلام کے پاس لَيُؤْمِنَ مِنْ قَوْمِكَ إِلَّا مَنْ قَدْ آمَنَ جنہیں ایمان لانا تھا وہ لا چکے اور اب یہ بقیہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے اب اے نوح آپ ایک کام کریں وَاصْنَعِ الْفُلْكَ آپ کشتی بنانا شروع کر دیں کشتی بنانا شروع کر دے وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا اور جن لوگوں نے ظلم کیا اب ان کے سلسلے میں مجھ سے کوئی بات نہیں کیجئے گا اِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ یہ سب کے سب ڈبو دیے جائیں گے سب کے سب ہلاک اور برباد کر دیے جائیں گے وَيَصْنَعُ الْفُلْكَ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے کشتی بنانا شروع کر دیا کشتی بنانا كُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِّن قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْهُ ادھر حضرت نوح علیہ السلام کشتی بنا رہے ہیں قوم کے لوگوں کا ادھر سے گزر ہوتا ہے قوم کے لوگ جاتے ہیں سخیرو منہو اور دیکھتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کشتی بنا رہے ہیں مذاق اڑاتے تھے آج تک تو کہتے تھے کہ میں نبی ہوں میں رسول ہوں میں اللہ کا پیغمبر ہوں میری بات مان لو اور اب بڑھئی بن گئے کارپینٹر بن گئے اور یہ کام کرنا شروع کر دیا قال ان تسخروا منا فَإِنَّا نَسْخَرُ مِنْكُمْ كَمَا تَسْخَرُونَ حضرت نوح علیہ السلام انہیں جواب دیتے ہیں کہ آج اگر تم ہمارا مذاق اڑا رہے ہو تو ایک دن ایسا آئے گا کہ ہم بھی تمہارے ساتھ یہی سلوک کریں گے تمہارے ساتھ یہی ہوگا جو آج تم ہمارے ساتھ کر رہے ہو ایک دن بازی پلٹے گی قوم کے لوگ کہتے تھے نوح پانی دور دور تک نہیں ہے ندیاں دور دور تک نہیں ہیں یہاں پانی دور دور تک نظر نہیں آتا کشتی چلاؤ گے کہاں کیا خشکی پر کیا زمین پر کشتی چلاؤ گے حضرت نوح علیہ السلام کوئی جواب نہیں دیتے کہتے فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ تمہیں عن قریب معلوم ہو جائے گا
من ياتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. اللہ کا عذاب آئے گا تو سارے کے سارے لوگ رسوا کر دیے جاؤ گے اور تمہارے اوپر الگ نہ ہونے والا عذاب, ٹھہرنے والا عذاب تمہارے اوپر اللہ نازل کر دے گا. حتی اذا جاء امرنا وفارت النور, یہاں تک کہ عذاب کا دن آ گیا. جس دن عذاب کا وعدہ اللہ نے کیا تھا وہ دن آ گیا. وفارت النور, اور تنور بھڑک اٹھا. مفسرین نے لکھا ہے کہ زمین میں ہر جگہ سے پانی نکلنے لگا, ابلنے لگا, اور رہی صحیح کثر آسمان نے بارش نازل کر کے پوری کر دی. یعنی آسمان بھی پانی نازل کر رہا ہے اور زمین سے بھی چشمے کی مانند پانی نکل رہا. قل نحمل فیہا, اللہ نے ایسی صورت میں کہا, کشتی بن کر تیار تھی, کہا کہ اے نوح علیہ السلام آپ ہر جاندار کا جوڑا اس کشتی میں سوار کر لیجئے, اس کشتی میں آپ بٹھا لیجئے جانوروں کا جوڑا یعنی نر اور مادہ, اور واہلکا, اور آپ کے اپنے اہل اپنے ساتھی ان سب کو سوار کر لیجئے. الا من سبق علیہ القول, ہاں جن کے تعلق سے بات گزر چکی ہے, اپنے وعدہ کر لیا کہ وہ ڈبو دیے جائیں گے تو ان کو ڈبو دیا جائے گا, آپ بس اپنے گھر والوں کو اپنی کشتی میں سوار کر لیجئے. مفسرین لکھتے ہیں کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے چار بیٹے تھے, حام, یام, سام اور یافث یا یافس. چار بیٹے تھے, تین بیٹے مسلمان ہوئے, حام, سام اور یافث. ایک بیٹا یام جس کا نام تھا, جس کا لقب کنعان تھا, جو کنعان کے نام سے مشہور ہو, مسلمان نہیں ہوا. تو تین بیٹے بھی کشتی میں سوار تھے اور ان تینوں بیٹوں کی بیویاں بھی کشتی میں سوار تھیں, اور جو بیٹا مسلمان نہیں ہوا تھا اس کی بیوی مسلمان ہو گئی تھی, وہ بھی کشتی میں سوار تھے. گویا حضرت نوح علیہ السلام کے تین بیٹے اور چار بہو کشتی میں تھے اور باقی اور ایمان والے تھے. وقال ارکبوا فیہا بسم اللہ مجریہا ومرساہا, حضرت نوح علیہ السلام نے ان لوگوں سے کہا کہ سب کے سب کشتی میں سوار ہو جاؤ, اللہ کے نام سے اس کا چلنا ہے, اس کا ٹھہرنا ہے, یعنی اللہ کے حکم سے اس کا چلانے والا کوئی کپتان, کوئی ملاح اور کوئی جہاز را نہیں ہے, اس کو چلانے والا کوئی نہیں ہے, اللہ کے حکم سے چلے گی, اللہ کے حکم سے رکے گی. ان ربی لغفور الرحیم, میرا رب بڑا بخشنے والا ہے, بڑا رحم کرنے والا ہے. وہ یتجری بہم فی موجن کل جبال, کشتی کتنی بڑی تیار کی تھی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے, اللہ کہتے ہیں کہ وہ کشتی پانی میں اور اس کے بہاؤ میں, موج میں پہاڑ کی طرح چل رہی تھی. ونادا نوح ابنہ, یہ سارا معاملہ چل رہا ہے, پانی زمین سے ابل رہا ہے, آسمان سے پانی گر رہا ہے, نازل ہو رہا ہے, کہ اسی دوران حضرت نوح علیہ السلام کی نظر اپنے اس بیٹے پر پڑتی ہے جو بیٹا مسلمان نہیں ہوا تھا. وکان فی معزل, ایک کنارے پر وہ کھڑا تھا. قال یا بنی ارکب معنا, نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے شفقت پدری بیدار ہو گئی, باپ کی جو محبت تھی وہ بیدار ہو گئی, اور کہا ہے میرے بیٹے آ جا ہمارے ساتھ کشتی پر سوار ہو جا, ولا تکن مع الکافرین, اور کافروں کے ساتھ مت ہو جا. قال سآوی الی جبل یعصمنی من الماء, کہا یہ پہاڑ آپ دیکھ رہے ہیں, سآوی الی جبل, میں اس پہاڑ کی پناہ لے لوں گا, یعصمنی من الماء, یہ پہاڑ مجھے پانی سے ڈوبنے سے بچا لے گا. قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم, کہا یہ اللہ کا عذاب ہے, یہ اللہ کی طرف سے یہ بلا, یہ مصیبت آئی ہے, اور آج کے دن اللہ کی پکڑ سے, اس عذاب سے کوئی نہیں بچ سکتا, الا من رحم, ہاں جس پر اللہ رحم کر دے وہی اللہ کے اس عذاب سے بچ سکتا ہے. وحال بینہم الموج فکان من المغرقین, اللہ فرماتے ہیں کہ باپ اور بیٹے کی گفتگو چل رہی ہے, دونوں بات کر رہے ہیں, باپ بلا رہا ہے, بیٹا انکار کر رہا ہے, گفتگو چل رہی ہے, کنورسیشن چل رہی ہے, اسی اثنا میں ایک موج آتی ہے, باپ اور بیٹے کے درمیان آڑ اور پردہ بن جاتی ہے. فکان من المغرقین, اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا ان کی آنکھوں کے سامنے اس موج کے اندر ڈبو دیا جاتا ہے اور پھر وہ مر جاتا ہے. وقیل یا ارض ابلعی, پوری قوم ڈبو دی گئی, پورا علاقہ ڈبو دیا گیا, پانی پانی ہر طرف نظر آ رہا ہے. جب عذاب کی لپیٹ میں, اس کی چپیٹ میں سارے لوگ آ گئے, کشتی اللہ کے حکم سے چل رہی ہے. وقیل یا ارض ابلعی ماءک, اللہ کہتے ہیں کہ کہا گیا اے زمین پانی نگل لے, ویا سماء اقلعی, اور اے آسمان اب بس کر تھم جا, وغیض الماء,
اور پانی سکھا دیا گیا پانی ختم ہو گیا وَقُضِيَ الْأَمْرِ اور معاملہ انجام پا گیا جو ہونا تھا وہ ہو گیا جس کی وجہ سے یہ پانی آیا تھا اس نے اپنا کام کر دیا وَسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِيِّ اور جو کشتی تھی جو نوح علیہ السلام نے بنائی تھی وہ جودی پہاڑ پر جا کر ٹھہر گئی رک گئی وَقِيلَ بُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ اور کہا گیا کہ ظالموں کے لئے ہلاکت ہو بربادی ہو دوری ہو اللہ کی رحمت سے یہ لوگ دور ہو جائیں یہاں پر یہ واقعہ یہ عذاب یہ طوفان کا قصہ یہ ختم ہوا اب ایک باپ جو نبی ہے رسول ہے لیکن انسان ہے جب طوفان ختم ہوا عذاب ختم ہوا نوح علیہ السلام کے دل میں خیال آیا کہ بیٹا میرا ڈوب گیا ہے اور اللہ نے کہا تھا وَأَهْلَكَ کہ آپ کے اہل و عیال بچا لیے جائیں گے اس عذاب سے وَنَادَى نُوحُ الرَّبَّهِ فَقَالَ رَبِّ إِنَّ ابْنِي مِنْ أَهْلِهِ نوح علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا دعا کیا اے میرے رب اِنَّ ابْنِي مِنْ أَهْلِهِ کہ میرا بیٹا بھی میرے اہل و عیال میں سے تھا میرے خاندان کا فرد تھا وَإِنَّ وَعَدَكَ الْحَقِّ اور اللہ تیرا وعدہ سچا تیرا وعدہ جھوٹا نہیں ہو سکتا کہ اللہ تُو نے وعدہ کیا تھا کہ نوح ہم آپ کے اہل و عیال کو بچا لیں گے وہ لوگ مامون رہیں گے اس عذاب میں وہ لوگ گرفتار نہیں ہوں گے وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ اللہ تُو بہتر فیصلہ کرنے والا ہے لیکن میں نے یہ دیکھا کہ میری نظروں کے سامنے میرا بیٹا ڈبو دیا گیا اللہ تیرا وعدہ سچا ہے پھر بھی میرا بیٹا کیوں ڈبو دیا گیا میرا بیٹا اس پانی کے حوالے کیوں کر دیا گیا قال یا نوح انہ لیس من اہلک یہ بڑا بہترین جملہ جو ہمارے اور آپ کے سمجھنے کے لیے حضرت نوح علیہ السلام کو ان کی اس شکایت کا اللہ نے جواب دیا اے نوح انہ لیس من اہلک وہ تمہارے گھر کا تو ہے خاندان کا تو ہے لیکن ہمارے ہاں خاندان نہیں دیکھا جاتا ہمارے ہاں قرابتیں نہیں دیکھی جاتی ہمارے ہاں رشتہ داریاں نہیں دیکھی جاتی ہمارے ہاں خاندان اور اسی طریقے سے باپ اور بیٹے کی محبت ماں اور بیٹے کی محبت نہیں دیکھی جاتی انہو لئیس من آلک ہمارے ہاں ایمان دیکھا جاتا ہے ہمارے ہاں تقوی دیکھا جاتا ہے ہمارے ہاں قیامت پر ایمان دیکھا جاتا ہے ہمارے ہاں اصول چلتا ہے کہ بچے گا وہی جو ہم پر ایمان لے آئے بچے گا وہی جو رسول پر ایمان لے آئے انہو عمل غیر صالح نوح علیہ السلام وہ نیک نہیں تھا وہ آپ پر ایمان لانے والا نہیں تھا فلا تسألنی ما لیس لک بہ علم نوح علیہ السلام آپ کو جس چیز کے بارے میں علم نہ ہو ہم سے اس کے بارے میں سوال نہ کریں جس کے بارے میں آپ کو جانکاری نہ ہو اس کے بارے میں ہم سے مت پوچھیں انی اعیدوک ان تکون من الجاہلین اللہ نے الٹیمیٹم دیا فرمایا ہم آپ کو نصیحت کرتے ہیں کہ اگر آئندہ آپ نے ایسا کیا ان تکون من الجاہلین تو آپ کا شمار جاہلوں میں سے کر دیا جائے گا حضرت نوح علیہ السلام نے فوراً اللہ سے معذرت کیا اللہ سے معافی مانگی رب انی اعوذ بکا ان اسالک ما لیس لی به علم و الا تغفر لی و ترحمنی اکم من الخاسرین کہا اے میرے رب میں تیری پناہ چاہتا ہوں میں تیری پناہ چاہتا ہوں ایسی باتوں سے ان اسالک ما لیس لی به علم کہ میں تجھ سے ایسی باتوں کا سوال کروں جس کے بارے میں مجھے علم نہیں ہے و الا تغفر لی و ترحمنی اکم من الخاسرین اور اے میرے رب اے میرے مالک اگر تو نے معاف نہیں کیا اگر تو نے مجھ پر رحم نہیں کیا اکم من الخاسرین تو اللہ میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا میرا گھاٹا اور نقصان ہو جائے گا لہٰذا اے اللہ تو مجھے معاف کر دے اے اللہ تو مجھ پر رحم فرما اے اللہ تو میری اس غلطی کو درگزر کر دے قیل یا نوح بسلام منا وبرکات علیک وعلا امم ممن معک وامم سنمتعهم ثم یمسهم منا عذاب علیم اللہ رب العالمین نے کہا اے نوح علیہ السلام ہم نے معاف کیا اب آپ کشتی سے اتر جائیے سلامتی کے ساتھ اور برکتوں کے ساتھ وَعَلَىٰ أُمَمٍ مِّمَّنْ مَّعَكَ آپ کے اوپر بھی برکتیں نازل ہوگی آپ کے ساتھ جو لوگ ہیں ان پر بھی برکتیں نازل ہوگی وَأُمَمٌ اور کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے سَنُمَتِّعُهُمْ جن کو دنیا کے اندر تو ہم فائدہ ہی فائدہ دیں گے لیکن ثُمَّ يَمُسُّهُمْ مِنَّ عَذَابٌ عَلِيمٌ پھر ہماری طرف سے ان کو دردناک عذاب لاحق ہوگا یہ واقعہ بیان کرنے کے بعد اللہ رب العالمین کہتے ہیں تِلْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهَا إِلَيْكَ اے اللہ کے نبی یہ غیب کی باتیں ہیں جن کو ہم آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں مَا كُنْتَ تَعْلَمُهَا أَنْتَ وَلَا قَوْمُكَ مِنْ قَبْلِ هَذَا کہ جس کے بارے میں نہ آپ کو اس سے پہلے علم تھا
نہ آپ کی قوم جانتی تھی. فاصبر, لہذا صبر کرو, صبر کرو. ان العاقبۃ للمتقین, اخیر میں بہترین بدلہ متقیوں کے لیے ہے, اچھا انجام متقیوں کے لیے. میرے بھائیو, میرے بزرگو, محترم ناظرین, اس واقعے سے کیا پیغام ملتا ہے؟ اس واقعے سے کیا سبق ملتا ہے؟ اس واقعے سے ہمیں کیا درس ملتا ہے؟ آئیے اس کو بھی جان لیتے ہیں. پہلا درس جو اس واقعے سے ملتا ہے وہ یہ کہ ہمیں ہر صورت میں اللہ کی عبادت کرنی ہے, اللہ رب العالمین کی عبادت کرنی ہے. اللہ رب العالمین کے سوا کسی اور کی عبادت اور پرستش سے ہم اور آپ کو بچنا ہے اور اپنے گھر والوں کو بچانا ہے. دوسری بات جو اس واقعے سے ہم اور آپ کو معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ آپ کا کام صرف لوگوں کو اچھی باتیں بتا دینا ہے, اچھا پیغام دے دینا ہے. آپ ہدایت کے ذمہ دار نہیں ہیں, آپ کسی کو راہ راست پر نہیں لا سکتے, آپ صرف باتیں بتا سکتے ہیں, تبلیغ کر سکتے ہیں, اللہ کے دین کی طرف بلا سکتے ہیں, لیکن آپ کسی کو راہ راست پر لا نہیں سکتے, آپ زبردستی نہیں کر سکتے. دیکھیں, نوح علیہ السلام نبی ہیں, پیغمبر ہیں, رسول ہیں, لیکن تین بیٹے مسلمان ہو گئے, ایمان لے آئے, چار بہو جو تھی وہ مسلمان ہو گئی, ایمان لے آئے, لیکن ایک بیٹا جو نوح علیہ السلام کا اپنا خون تھا وہ مسلمان نہیں ہوا, وہ ایمان نہیں لایا, بلکہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی بھی ڈبو دی گئی, وہ بھی مسلمان نہیں تھی, اسے بھی پانی کے حوالے کر دیا گیا. تو اللہ رب العالمین یہ کہتا ہے کہ ہم تمام لوگ جو بھی ہیں وہ بات پہنچانے کے ذمہ دار ہیں, ہدایت کا ذمہ دار اللہ ہے, اللہ جسے چاہتا ہدایت دیتا ہے. اسی طریقے سے ہم اور آپ کسی کے تعلق سے, کسی عالم کے تعلق سے قطعی یہ نہ کہیں کہ آپ کی باتوں میں تاثیر نہیں ہے, آپ کی باتیں تو لوگ سنتے ہیں یا لوگ سنتے ہی نہیں, اور اگر سنتے ہیں تو قبول نہیں کرتے, کوئی آپ کی باتوں سے متاثر نہیں ہوتا. کیا متاثر ہونے کا یہ مطلب ہے کہ لوگ اپنے آپ کو بدل لیں؟ کیا متاثر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ کافر اپنا دین چھوڑ کر اسلام میں داخل ہو جائے؟ اگر صحیح تبلیغ یہی ہے, اگر متاثر کرنے کا مطلب یہی ہے, تو گویا کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے 950 سال تک کچھ نہیں کیا. نعوذ باللہ, حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تک تبلیغ کیا, لیکن مفسرین لکھتے ہیں کہ ایمان لانے والوں کی تعداد جو اس کشتی میں سوار تھے ان کی تعداد 80 سے کچھ زائد, یعنی 80 کے آس پاس ان کی تعداد تھی. مفسرین نے لکھا 950 سال میں صرف 80 سے 82-83 یا اس کے آس پاس کے لوگ مسلمان ہوتے. کیا حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان میں تاثیر نہیں تھی؟ کیا حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ذمہ داری ادا نہیں کی؟ یقیناً کی, ان کی زبان میں تاثیر بھی تھی, وہ نبی تھے, رسول تھے, پیغمبر تھے, لیکن وہ ہدایت کے ذمہ دار نہیں تھے. ہدایت کا ذمہ دار اللہ ہے, اللہ جسے چاہتا ہدایت دیتا ہے. اسی طریقے سے ایک اور بات یہ معلوم ہوئی کہ ہم اور آپ کبھی بھی یہ نہ کہیں کہ میرے ابا فلاں تھے اور فلاں تھے اور فلاں تھے, لہٰذا ہم بخشوا دیے جائیں گے, ہمیں معاف کر دیا جائے گا, ہم چاہے کچھ بھی کریں. دیکھیں, اللہ کے ہاں رشتہ داری نہیں دیکھی جاتی, اللہ کے یہاں حسب نسب, خاندان, شکل و صورت, خوبصورتی نہیں دیکھی جاتی. اللہ رب العالمین ایمان دیکھتا ہے, تقوی دیکھتا ہے. اللہ رب العالمین کے ہاں تقوی معیار ہے, یہی لیول ہے, اور اسی کے مطابق اس کے یہاں فیصلے ہوتے ہیں. اگر اللہ خاندان دیکھتا تو کبھی بھی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہوں کے سامنے ان کا بیٹا ڈبو نہ دیا جاتا, کبھی بھی اللہ رب العالمین حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے کو عذاب نہ دیتا, اسے اس طوفان میں غرق نہ کر دیتا, لیکن اللہ کے ہاں رشتہ داریاں نہیں دیکھی جاتی. اور اسی کی وجہ سے اللہ نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈانٹ پلائی, انہیں فٹکارا اور انہیں نصیحت کی کہ آپ کو اپنے بیٹے کے بارے میں ہم سے سوال نہیں کرنا چاہیے. اسی طریقے سے اس واقعے سے ایک اور بات معلوم ہوئی, جو آخری بات ہے, وہ یہ کہ ہم اور آپ نتیجے کے ذمہ دار نہ بنیں, کسی بھی چیز کے, کسی بھی مسئلے کے سلسلے میں جلدی نہ مچائیں کہ کیا ہو رہا ہے, ہم مسلمان ہیں لیکن پھر بھی ہمیں مارا جا رہا ہے, ایسا ہو رہا ہے, ویسا ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ اس طریقے کا سلوک ہو رہا ہے. نہیں, اللہ کیا کہتے ہیں, فاصبر ان العاقبۃ للمتقین. اگر ہم ایمان والے ہیں, اگر ہمارے دلوں میں ایمان ہے, اللہ کی محبت ہے, دین سے محبت ہے, تو ہمیں صبر کرنا چاہیے ہر مرحلے میں. کیوں؟ اس لیے کہ انجام جو ہے وہ متقیوں کے لیے ہے, بہترین انجام
اللہ پر ایمان رکھنے والوں کے لیے ہے. دنیا میں وہ چیز ملے نہ ملے, دنیا میں خوشی ملے نہ ملے, لیکن آخرت میں اللہ فرماتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے بہترین بدلہ ہے. لہٰذا ہر صورت میں, ہر حال میں ہم اور آپ صبر کرنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو حضرت نوح علیہ السلام کے اس واقعے سے جو پیغامات ہیں, جو دروس ہیں, جو اسباق ہیں, انہیں اپنی زندگی میں داخل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. برحمتک یا ارحم الراحمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.